ناظرین آپ کے سامنے آج ہم ایک نئی فنی ویڈیو لے کر آئے ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ چینل پر نئے ہوں تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو پر آپ کو ناظرین ویڈیو دیکھنے کے بعد لازمی کیا کریں تاکہ ہمیں ویڈیو سے God helps those who help themselves. Gracias.